लहरों का तूफान उठा। वो जो नज़रें खिड़की से बाहर जमाए मगन सा बैठा था, डिस्टर्ब हुआ और नागवार नज़रों से चंद फीट के फासले पर बैठे इस 6-7 लड़कियों के ग्रुप की तरफ देखा, जो पब्लिक प्लेस की परवाह किए बगैर जिन्नाती कह बिखेरने में मसरूफ़ था। लेकिन ये क्या, नागवार नज़र साख्त हो चुकी थी। वो कोई टीनेजर या नज़रबाज ना था, बल्कि 30 से 32 की दरमियानी उम्र का एक भरपूर मर्द था। वो टिकटिकी बांधे इसी तरफ देखने में गुम था कि वेटर की आवाज़ आई, एक्सक्यूज़ मी सर, योर ऑर्डर। कन्नान लाशऊरी तौर पर चौंक कर सीधा हुआ। वेटर ने ऑर्डर सर्व किया। एनीथिंग मोर सर? प्रोफेशनल मुस्कुराहट से पूछा। नो थैंक्स, कन्नान ने कहा। ओके सर। वेटर मुस्कुराता हुआ चला गया। कन्नान ने अपनी प्लेट में फ्राइड राइस और मंचूरियन निकाला और चम्मच मुंह में रखा, मगर निवाला फंस रहा था। वो इस्लामाबाद से 1.5 घंटे की ड्राइव करके वहाँ भोरबन अपने फेवरेट रेस्टोरेंट आया था, जहाँ वो हर वीक एंड पर आता था। मगर इस बार कुछ अपसेट हो चुका था। वो उठने के पर तोल ही रहा था कि दूसरी तरफ मौजूद सारा अंसारी की नज़र इस हैंडसम पर पड़ चुकी थी। वाओ, व्हाट अ हैंडसम गाय। इसने साथ बैठी ईरम को मुतवज्जा किया। ईरम की नज़र उठी। अमेजिंग यार, कितना डैशिंग है कमीना। किधर, कहाँ, कौन? बाकी सब बेचैन हुई, सिवाय एक वजूद के, जो खिड़की से बाहर पहाड़ों को देखने में गुम था। तुम सबकी बैक पर, सारा ने इतला दी। वो चारों एक साथ पीछे मुड़ी। वाओ, हाय, आओ जैसी आवाज़ें बुलंद हुई। वाकई यार, क्या चीज़ है, बिल्कुल एप्पल ऑफ। सना ने राय दी। पता नहीं किन लड़कियों को मिलते हैं ऐसे मर्द। हमने की हसरत और जेलीसी उरूज पर थी। कन्नान को पता चल चुका था कि वो इसी की तरफ मुतवज्जा हैं। इससे पहले कि 7वां वजूद भी मुतवज्जा होता, वो लंबे लंबे डग भरता एग्ज़िट की जानिब बढ़ा। अरे दरिया, सारा ने इसे झंझोड़ा ताकि वो भी इस हैंडसम बंदे को देखने का शर्फ हासिल कर ले, मगर जब तक दरिया मुराकबे से बाहर आई वो जा चुका था। क्या यार दरिया, इतना अच्छा सीन मिस कर दिया। क्या डैशिंग बंदा था यार, कसम से दिल गार्डन गार्डन हो गया देखकर। सारा ने खुश होकर कहा। कौन, कहाँ? दरिया हयात साहिबा मुकम्मल होश में आई जब तुम चिल्ला काटने में बिजी थी। रुमैसा बोली, हाँ यार दरिया, व्हाट्स योर प्रॉब्लम, शेयर करो ना। मैं देख रही हूँ तुम एंजॉय कम कर रही हो और गुमसुम ज़्यादा हो। सारा ने कहा, शेयर करो डियर, हम किस मर्ज़ की दवा हैं, हमना ने भी हिस्सा लिया। नहीं नहीं, कोई मसला नहीं है, दरिया जल्दी से बोली। तो फिर पहाड़ों पर चढ़ती चोटियाँ गिन रही हो क्या? सना चिड़ी। कहा ना कोई इश्यू नहीं, दरिया ने सबकी सवालिया नज़रों पर फिर से कहा। दरिया इनको अपने पीछे पड़वाना नहीं चाहती थी, इसलिए झूठ बोला। वो सब इंसान की शक्ल में चुड़ैलें थीं। ये दरिया की ज़ाती राय थी, जो खुद तक ही महदूद थी, वरना वो सब वाकई खूनी चुड़ैलें साबित हो सकती थीं। ये सब लड़कियां लाहौर यूनिवर्सिटी की स्टूडेंट्स थीं, जो एक वीक पर यूनी ट्रिप के साथ मरी और इसके मुलाहका इलाकों की सैर की गर्ज से वहाँ मौजूद थीं। वो सब पिछले 3 साल से साथ थीं, इसलिए इनमें काफ़ी बेतकल्लुफ़ी हो चुकी थी। वो कांपते हाथों से स्टीयरिंग संभाल रहा था, जो इसके लिए मुश्किल हो रहा था। एक अजीब से कर्ब से वो 2-4 लग रहा था। कन्नान वापस इस्लामाबाद जा रहा था। वो इस वक्त 1 वे रोड पर ड्राइव कर रहा था। गाड़ी इधर उधर लुढ़क रही थी। वो बार बार आंखों के सामने आती धुन को साफ करता। इसके कानों में रोती हुई निस्वानी आवाज़ में चंद अल्फाज गर्दिश कर रहे थे। आप कातिल हैं, आपने मारा है मेरी बहन को, मैं नफ़रत करती हूँ आपसे, नफ़रत। सुना आपने, आप इंसान नहीं वहशी हैं, आपने मुझसे मेरी माँ जैसी बहन छीन ली। मैं कभी माफ़ नहीं करूँगी आपको, कभी भी नहीं। ये अल्फाज इसे बाहर से गुजरती गाड़ियों के हॉर्न भी सुनने नहीं दे रहे थे, इससे पहले कि एक्सीडेंट होता। कन्नान का डैशबोर्ड पर पड़ा सेल बजा, जो इसे होश की दुनिया में खींच लाया। जल्दी से ब्रेक पर पाँव रखा।
گاڑی چڑ کی آواز کے ساتھ رکی۔ اس نے سیل اٹھایا اور نام دیکھ کر کٹ کر دیا۔ اب وہ اسٹیئرنگ پر سر رکھے لمبے لمبے سانس لے رہا تھا۔ دفتن گاڑی کا شیشہ انگلی کی مدد سے نوک ہوا۔ کنان نے شیشہ نیچے کیا اور سوالیہ نظروں سے سامنے موجود اجنبی کو دیکھا۔ آر یو اوکے مسٹر؟ ہوش میں ہیں؟ جو اس طرح گاڑی چلا رہے ہیں، وہ بھی ون وے روڈ پر؟ کیا ڈرنک کر رکھی ہے؟ اس اجنبی نے کنان کی حالت اور گہری لال آنکھوں پہ چوٹ کی۔ کنان نے غصے سے گھوری دی اور بنا جواب دیے شیشہ اوپر کر کے گاڑی سٹارٹ کی اور یہ جا وہ جا۔ پیچھے رہ جانے والے اجنبی نے اس انداز میں کندھے اچکائے کہ جیسے کہہ رہا ہو مرو میری طرف سے۔ دریا دریا، سارا نے اسے ہلایا جو پھر سے مراقبے میں تھی۔ کیا ہوا؟ وہ چونکی۔ کیا مسئلہ ہے تمہارے ساتھ؟ میں نوٹ کر چکی ہوں، تم یوں ہی بیٹھے بیٹھے کھو جاتی ہو یار، اس لیے جھوٹ مت بولنا اور جو بھی ایشو ہے شیئر کرو، سمجھی؟ سارا نے دھمکی امیز انداز میں پوچھا۔ کوئی ایشو نہیں ہے، ہوتا تو ضرور شیئر کرتی، تمہارا وہم ہے بس۔ میں ٹھیک ہوں، تم کہتی ہو تو مان لیتی ہوں، مگر کچھ تو ہے۔ وہ مشکوک ہوئی۔ مجھے بابا کی یاد آ رہی تھی بس، اور کچھ نہیں۔ وہ افسردہ ہوئی۔ سارا اس کے پاس آ کر بیٹھی۔ تم افسردہ مت ہو دریا، ہم سب کو ایک نہ ایک دن جانا ہے، ہم ہیں نا تمہارے ساتھ۔ سارا نے دریا کا ہاتھ پکڑا، اپنے ساتھ کا یقین دلایا۔ میں جانتی ہوں، بس پہلے ماریا چلی گئی اور پھر بابا بھی۔ میں بالکل تنہا ہو چکی ہوں سارا، پتہ نہیں میں کیوں زندہ ہوں اکیلی۔ دریا رونے لگی۔ کم آن دریا، دیکھو اس طرح کرو گی تو میں بھی رو دوں گی۔ پلیز دریا چپ ہو جاؤ۔ سارا نے اس کے آنسو پہنچے۔ تمہاری اسٹیپ مدر تمہارے ساتھ ہی رہتی ہے نا دریا؟ چند منٹ بعد سارا نے پوچھا۔ ہاں، مگر میری ان سے کوئی انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے، نہ بابا کے ہوتے ہوئے تھی اور نہ ہی اب ہے۔ ویسے بھی وہ ایک بزنس وومن ہے، باہر زیادہ اور گھر پر کم ہوتی ہیں، ان کا ہونا نہ ہونا برابر ہے۔ دریا نے تفصیلی جواب دیا۔ پر پڑا موبائل ایک بار پھر سے بجا۔ واٹ دی ہیل وتھ دس یار، وہ غصے سے چلایا اور نمبر دیکھ کر اوکے کیا۔ کیا تکلیف ہے تجھے؟ جب میں کال پک نہیں کر رہا تو اس کا مطلب بیزی ہوں۔ پھر کیوں مرچیں لگ رہی ہیں تجھے؟ کنان نے اپنا غصہ اس بیچارے پر انڈیلا۔ اوہ یار بات سن، مجھے کوئی بات نہیں سننی، ڈرائیو کر رہا ہوں، گھر جا کر کال بیک کرتا ہوں، بائے۔ دوسری طرف سے اوئے اوئے سن یار کی آواز آتی رہ گئی۔ کیا چیز ہے یہ کمینہ؟ حرم نے فون کو گھورا جیسے وہ کنان ہو۔ دریا اپنے روم میں بیٹھی اسائنمنٹ بنا رہی تھی۔ 2 دن پہلے ہی ان کا ٹرپ واپس آیا تھا۔ دھاڑ سے دروازہ کھلا۔ دریا نے دروازے کی جانب دیکھا اور آذر کو دیکھ کر دوپٹہ سیٹ کرتی جلدی سے کھڑی ہوئی۔ تم کیوں؟ کسی اور کا انتظار تھا کیا؟ بے باکی سے مسکرا کر کہا گیا۔ شٹ اپ، وہ چلائے۔ یو شٹ اپ، وہ اس سے بھی اونچی آواز سے بولا۔ کیوں آئے ہو میرے روم میں؟ نکلو یہاں سے۔ دریا غصے سے بولی۔ او کم آن ڈیئر بلبل، تمہیں بھی غصہ آتا ہے؟ ہاؤ امیزنگ نا۔ آذر ٹانگ پہ ٹانگ چڑھا کر پھیلتے ہوئے صوفے پر بیٹھا۔ میں نے کہا نکلو یہاں سے، سنائی نہیں دیا تمہیں؟ دریا کا بس نہیں چل رہا تھا کہ اسے اٹھا کر باہر پھینک دے۔ بس بس میری جان، حوصلہ، اس نے مذاق اڑایا۔ میں ابھی آوازیں دے کر سب ملازموں کو بلا لوں گی۔ اچھا، وہ استہزائیہ ہنسا۔ جانے من، یہ جو ملازم طبقہ ہوتا ہے نا، یہ پیسوں کا پجاری ہے، اس لیے یہ بھی کر کے دیکھ لو۔ وہ بے باک نظروں سے دیکھتا ہوا بولا۔ تم جاؤ یہاں سے آذر، تم جس مقصد سے آتے ہو میں مر کر بھی تمہارا مقصد پورا نہیں ہونے دوں گی، سنا تم نے؟ دریا نے انگلی اٹھا کر وارننگ دی۔ واہ بھائی واہ، مان گئے، میری بلبل تو چہکنے بھی لگی ہے، آنکھ ماری۔ دریا نے نظریں ہٹائیں اس بھیڑیے سے۔ ڈر لگ رہا ہے سویٹی؟ وہ اٹھ کر اس کی جانب بڑھا۔ آذر کو اسے ڈرانے میں مزہ آ رہا تھا۔ دیکھو آگے مت آؤ، ورنہ میں یہ گلدان تمہارے سر پر توڑوں گی۔ دریا نے پاس پڑے گلدان پر گرفت کی۔ ڈرو مت جان، میں تمہیں خود سے ڈرتے نہیں دیکھ سکتا۔ آذر نے ڈرنے والی ایکٹنگ کی اور منہ پھاڑ کر ہنسنے لگا۔ تم کس قدر گھٹیا ہو، تمہاری ماں۔ بس ایک الفاظ نہیں، میں تمہیں ڈھیل دے رہا ہوں، تم سر پہ آ رہی ہو۔
2 دن، بس 2 دن۔ تیسری رات اگر کمرے کا لاک لگایا تو پھر وہ مکرو مسکراہٹ ہنسا اور آنکھ مارتا، دھمکی دیتا کمرے سے نکل گیا۔ پیچھے دریا اپنی بے بسی پر روتے ہوئے سوچنے لگی کہ کیسے شیطان سے چھٹکارا حاصل کرے۔